مطالعے میں ہونی چاہیے یہ بات. اسلام نے اسلام کے جو بنیادی اہداف ہیں انہیں اہداف میں ایک ادب تجارت اور بزنس کا بھی. آپ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اٹھا کے دیکھیں گے اور پہلے تو ہر مسلمان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ نبی کی زندگی 40 سال کے بعد والی اسوا نہیں صرف بلکہ پوری زندگی ایک مومن کے لیے نبی کی زندگی اسوا ہے. جب آپ دیکھیں گے تو نبی کی سیرت میں یہ بات ملے گی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال تک بزنس پہ بہت زور دیا اور لمبے لمبے سفر کیے بزنس کے لیے تجارت. حالانکہ ہمارے معاشرے میں 12 سال کا بچہ جس کو ہم کہتے ہیں یہ بزنس کے لیے قابل نہیں ہوا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو کامل اکمل تھے 12 سال کی عمر میں تجارت کے لیے ملک شام کا سفر کیا, یعنی دوسری کنٹری کا سفر 12 سال کی عمر میں بزنس کے لیے تجارت کے لیے ملک شام کا کیا. کیونکہ والد دنیا میں نہیں تھے, جب والدہ کے پیٹ میں تھے والد چلے گئے, پھر کچھ بڑے ہوئے 6 سال کے ہوئے تو والدہ بھی چلی گئی, 8 سال کے ہوئے تو دادا بھی چلے گئے. اب چچا ابو طالب کے زیر نگرانی رہ رہے تھے, حقیقی نگرانی تو اللہ کی تھی لیکن دنیا دار و اسباب ہے, جب سارے اس نے اٹھا لیے تو پھر چچا کے یہاں جب رہنے لگے دیکھا چچا کی اولاد زیادہ ہے اور آمدنی کم ہے. یہ رائے بھی نبی نے دی تھی اپنے چچاؤں کو, اپنے پریوار کو آؤ بیٹھو ابو طالب کی اولاد کو تقسیم کرو, کوئی عباس گود لے لے, علی کو میں لے لیتا ہوں, میرے چچا کی آمدنی کم ہے اولاد زیادہ ہے, یہ بوجھ ہم ہلکا کرتے ہیں. یہ نبی کی رائے تھی اور اس رائے پہ پھر فیصلہ بھی ہوا. حضرت علی نبی کے حصے میں آئے تھے, لوگ بھول جاتے ہیں جب جہیز کا وہ قصہ سناتے ہیں, کہتے ہیں فاطمہ کو نبی نے جہیز دیا, علی بیٹے کی طرح گھر میں پل رہے تھے, اگر جہیز دیا ہوتا تو دوسری 3 بیٹیوں کو کیوں نہیں دیا, کیونکہ وہ مالدار کے گھروں میں گئی تھی تو کوئی ضرورت نہیں تھی, یہ غریب تھے علی, اور جو دیا ہے وہ بھی علی کے مال سے دیا ہے, یہ بھی بھول جاتے ہیں. سرا بیچی گئی تھی, حضرت عثمان نے خریدی تھی اور قیمت بھی واپس لٹا دی تھی, زرہ بھی لٹا دی تھی, ابو بکر نے گفٹ میں 200 دیے تھے, حضرت عمر نے گفٹ میں 200 دیے تھے, عبد الرحمان بن عوف نے 400 دیے تھے, یہ 200 روپے لوگ یہ بھی بھول جاتے ہیں جو شادی کی گفٹ میں علی کو ملے تھے. ان سارے پیسوں سے وہ سامان خریدا گیا جس کو خطیب کہتا ہے کہ یہ جہیز تھا. بہرحال میں آپ کو جو بتا رہا تھا وہ یہ تھا کہ نبی نے 12 سال کی عمر میں بزنس کی طرف دھیان دیا اور فرمایا رزق کے 99 حصے تجارت کے اندر, ہم دوسرے حصے زیادہ ڈھونڈتے ہیں, ملازمت ڈھونڈتے ہیں, نوکریاں ڈھونڈتے ہیں, لیکن رزق کی جو برکتیں رکھی گئی وہ تجارت کے اندر رکھی گئی. نبی نے تجارت کو پسند کیا ہے اور مسلمان اگر اپنی تجارت میں صرف 2 باتوں کا دھیان رکھے, صرف 2 باتوں کا, تو اس کو اتنا بڑا انعام ملے گا کہ قیامت کے دن وہ نبیوں کے ساتھ اٹھایا جائے. 2 چیزیں, ایک تو اپنی تجارت کے اندر سچائی پیدا کرے اور دوسرا ایمانداری اور دیانتداری پیدا کرے. جس تاجر نے جس بزنس نے یہ 2 چیزیں پیدا کر لی وہ جب حشر کا میدان قائم ہوگا, لوگ جب قبروں سے اٹھیں گے تو لوگ دیکھیں گے کہ دنیا کا بزنس مین آدمی نبیوں کے ساتھ کھڑا ہوگا, لوگوں کو تعجب ہوگا. اگر مجھے تعجب ہو اور میں کہوں کہ یہ بزنس مین تھا, یہ تو کاروباری تھا, یہ تو بازاری تھا, اس کو نبیوں کے ساتھ کیوں کھڑا کر دیا, میں مسجد میں بیٹھا رہا, میرے گھنٹے مسجد میں گزرے, میری عبادتیں مسجد میں گزری, مجھے نبیوں کے ساتھ تو نہیں بٹھایا, مجھے نور کا منبر تو ملا الگ, مجھے جو ہے ایڈنٹی تو ملی, لیکن نبیوں کے ساتھ مجھے نہیں کھڑا کیا گیا, بزنس مین کو کھڑا کیا گیا, اس کی کیا وجہ ہے؟ تو یہ تقدیر مجھے جواب دیتی ہے مولوی صاحب, مسجد میں بیٹھ کے سچ بولنا آسان ہے لیکن دکان پہ بیٹھ کے سچ بولنا بڑا مشکل ہے, اس نے دکان
بیٹھ کے سچ بولا تھا اور دیانتداری دکھائی تھی تو اس کو ہم نے یہ انعام دیا کہ آج نبیوں کے ساتھ کھڑا کر دیا۔ یہ تجارت کے فضائل۔ تو ہر مسلمان اپنی ہمیں تو اس وقت جو دوسری چیزوں کے بجائے دو چیزوں کی طرف دھیان دینے کی ضرورت ہے۔ ایک تو ہم اپنے بزنس کو مضبوط کریں اور دوسرا اپنی تعلیم پہ دھیان دیں۔ اب جو قرآن کا مطالعہ کریں گے نا تو پتہ چلے گا سب سے پہلے جن چیزوں پہ قرآن نے زور دیا وہ یہی باتیں ہیں۔ توحید کا حکم بعد میں آیا ہے، تبلیغ کا حکم بعد میں آیا ہے، نماز کا حکم بعد میں آیا ہے، سب سے پہلے آیا ہے مسلمان پر تعلیم حاصل کر۔ اور علم میں نبی نے کوئی تقسیم نہیں کی، یہ تو ہماری بولیاں ہیں کہ دینی تعلیم ہے، یہ دنیا بھی تعلیم ہے، نبی نے یہ تقسیم بھی نہیں کی۔ فرمایا ایک علم ہوتا ہے نفع دینے والا، کوئی سا بھی علم ہو انسان کو نفع پہنچا رہا ہو، دوسرا علم ہوتا ہے انسان کو نقصان پہنچا رہا ہو۔ ہر وہ علم جو انسانیت کو نفع پہنچائے نبی نے اپنے رب سے مانگا ہے، اور ہر وہ علم چاہے وہ دینی علم تھا لیکن انسانیت کے لیے نقصان تھا، نقصان دہ تھا، تو قرآن نے کہہ دیا بنی اسرائیل کے عالموں کو کہ یہ وہ گدھے ہیں جن کے اوپر بوجھ لاتا ہے۔ قرآن نے کہا ہے علم میں یہ تقسیم نہیں تھی، یہ ہماری اس طرح ہے، علم میں یہ تقسیم تھی دین نفع دینے والا اور نقصان دینے والا۔ تو اس وقت ہم جو ہے دو چیزوں پہ دھیان دیں اور اپنی اگر مضبوطی چاہتے ہیں، وقار چاہتے ہیں، دو چیزیں پیدا کریں۔ ایک تو اپنے صفوں میں اتحاد پیدا کریں، ایکتا پیدا کریں، یکجہتی پیدا کریں، اور دوسرا آپ علم حاصل کریں۔ یہ دو چیزیں بھی اگر پیدا ہو جاتی، میں نے اس ترتیب سے تو تجارت بتایا، وہ بھی اسلام کی ترتیب تھی کہ نبی نے 40 سال تک بزنس کیا، یہ سیرت ہمارے سامنے نہیں آتی اکثر، یہ صرف یہ بتا دیا جاتا ہے جہاں سے 40 سال کے بعد ہی جو زندگی ہے وہ بتائی جاتی ہے۔ قرآن نے نبی کی پوری زندگی کو اسوا بنایا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنۃ۔ یہ رسول کے مفسرین فرماتے ہیں، پوچھو تو صحیح یہ رسول کب سے رسول مراد ہیں، کب کے نبی مراد ہیں، کب نبی بنائے گئے؟ صحابہ نے پوچھا متا وجبت لکن نبوہ، آپ کو نبوت کب ملی، آپ کو رسالت کا اعلان کب ہوا؟ فرمایا کنت نبیا و آدم بین روح و جسد، ابھی آدم کا پتلا بھی تیار نہیں ہوا تھا اس وقت میری نبوت کا رسالت کا اعلان ہو چکا۔ بلکہ جابر نے پوچھا اللہ کے رسول سب سے پہلے اللہ نے کیا چیز پیدا کی، اور علماء اختلاف کرتے ہیں، بہت سارے لکھنے والوں نے لکھا کہ اللہ نے سب سے پہلے پانی پیدا کیا، کسی نے لکھا کہ قلم پیدا کیا، لیکن جابر کے سوال کے جواب میں نبی نے فرمایا او جابر سب سے پہلے تیرے رب نے تیرے نبی کا نور پیدا کیا، تیرے نبی کا نور پیدا۔ اب یہ جو ہے یہ پوری جو اسوا ہے زندگی نبی کی، اس لیے حلیمہ کہتی ہے کہ بڑی جب وہ بڑے ہو گئے ملاقات ہوئی کا، آج بتا دیں آپ کہ آپ جو ہے صرف داہنے حصے کا دودھ پیتے تھے، دوسرے تھن سے آپ دودھ کیوں نہیں پیتے تھے؟ فرمایا تھا حلیمہ میرا بھائی بھی تو تھا نا عبداللہ، تیرا ایک اور بیٹا بھی تو تھا نا جو اسی انہیں دنوں دودھ پی رہا تھا، اس کا بھی تو حصہ تھا۔ میں دنیا کے لیے جب عادی بن کے آیا ہوں اپنے بھائی کے حصہ بھی دبا لیتا تو دنیا کیا کہتی؟ یہ دنیا کو کیا ہدایت کرے گا، یہ تو اپنے بھائی کا حق بھی کھا گیا۔ تو پوری زندگی اسوا ہے کہ نہیں نبی؟ تو 40 سال تک نبی نے بزنس پہ دھیان دیا ہے، ہم یہ مسلمان بھول گئے، ہم مسلمان بھول گئے۔ اور دوسری چیز ہے وہ علم کے اوپر جو ہے مسلمانوں کو زور دینا چاہیے، اگر آپ علم حاصل کرتے ہیں تو آپ کو کوئی اندھیرے میں نہیں رکھ سکتے۔ ابھی لوگ ہمیں اندھیرے میں رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، آپ اقلیت میں ہیں، آپ بہت تھوڑے ہیں، نہیں ہیں آپ تھوڑے۔ دنیا کے پورا نقشہ اٹھا کے دیکھ لو، دنیا میں سب سے بڑی جو اسلامی کنٹری ہے اس کنٹری کا نام بھارت ہے، اس سے زیادہ مسلمان یہیں بستے ہیں، لیکن ہمیں شور سنایا جاتا ہے تم بہت تھوڑے ہو اقلیت میں۔ نہیں ہو اقلیت میں، تھوڑی ہوشیاری سے اس ملک میں وقار چاہتے ہو، علم حاصل کرو، اپنی صفوں میں اتحاد قائم کر لو، اپنے بزنس پہ دھیان دو۔ تو خیر ہم مبارک بات پیش کرنے آئے ہیں بھائی عبدالسبحان کو، جنہوں نے یہاں پر مٹھائی کی دکان کا افتتاح کیا ہے، ضرورت ہے اس وقت لوگوں میں بھی مٹھاس کی، کیونکہ ملک میں کڑواہٹ بہت پھیلتی جا رہی ہے۔ یہ دو باتیں بڑی عجیب ہیں کہ انسان کے اندر مٹھاس بڑھتی جا رہی ہے یعنی شوگر بڑھ رہا ہے، اور باہر دیکھو تو کڑواہٹ۔ تو ضرورت ہے کہ ہم اپنے لہجوں کے ذریعے سے
تیل جو مٹھاس جس طرح آپ مٹھائی بیچنے کا ارادہ کرتے ہیں اس طرح اپنی گفتار سے اپنی رفتار سے اپنے کیریئر میں اپنے کریکٹر سے مٹھاس پھیلانے کی کوشش کریں۔ راحت اندوری نے کہا تھا کہ پھولوں کی دکانیں کھولو، خوشبو کا ویاپار کرو۔ ضرورت ہے اس وقت لوگ نفرت کی سیاست کرنا چاہتے ہیں، آپ محبت کی سیاست کریں، آپ ایکتا کی سیاست کریں، بھائی چارہ قائم کریں، ایسے میسج دیں کہ جس سے پتا چلے کہ اسلام صرف انسان چاہتا ہے، انسانیت چاہتا ہے اور انسانی ہمدردی چاہتا ہے، سارے انسانوں کا درد مسلمان کے سینے میں ہو۔ اور تجارت کرنے والوں کو ایک بات اور بتا دوں کہ اپنے بزنس میں اپنے رب کو پارٹنر بنا دو کہ لوس نہیں کھاؤ گے، اپنی بزنس میں اپنے رب کو پارٹنر بنا دو۔ وہ کیسے بنائیں گے؟ بڑے بڑے علماء نے، مفتی تقی عثمانی نے ہمیں طریقہ بتایا کہ آپ جو بھی دن میں کماتے ہیں اس کا ایک حصہ دے، چاہے وہ حصہ سوواں حصہ ہو، چاہے وہ ہزارواں حصہ ہو، کہ میں جتنا بھی کماؤں گا اس کا ہزارواں حصہ میرا نہیں ہے، میرے رب کا ہے۔ یہ رب کو پارٹنر بنایا آپ نے، اب آپ کی بزنس لاس نہیں ہوگا، کیونکہ وہ آپ اس کی الگ بیٹری ڈال دیتے ہیں کہ اس میں ڈال دیا آپ نے، یہ میرا نہیں رب کا ہے۔ رب کا مطلب کیا ہے؟ اب سال میں جب میں اس کو کھولوں گا یا دو مہینے کے بعد جب کھولوں گا تو یہ میرا نہیں ہے، کسی غریب کو دے دوں، کسی یتیم کو دے دوں، کسی بیوہ کو دے دوں، کسی مدرسے میں دے دوں، کسی مسجد میں لگا دوں گا، کسی تعلیمی اداروں میں لگا دوں گا، ان بچوں کو دوں گا جو پڑھنا چاہتے ہیں لیکن فیس نہیں بھر سکتے، ان کو اٹھا کے یہ پیٹی دے دوں گا، ان کو دوں گا جو بڑی بیماریوں میں ملوث ہو گئے، لاحق ہو گئی بیماریاں، وہ جو بیچارے دوا نہیں کرا سکتے، تو اس پیٹی میں جو نکلے گا چھ مہینے کے بعد، سال کے بعد، دو مہینے کے بعد، میں اٹھا کے اسے غریب کو دے دوں گا۔ اس کو کہتے ہیں اپنے بزنس میں رب کو پارٹنر بنا دیں، اگر اس طرح کرو گے تو کبھی لوس نہیں کھاؤ گے، یہ ہمارے اکابرین نے تجربے سے ہمیں بتایا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ قاضی صاحب کے منہ میں کہہ دیں۔